انشاءاللہ 13 تاریخ کو جلسہ ہے, اور جس کی تیاری یہ عوام کی جو شکر ہے اسے آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ صرف تیاری کے لیے اتنے لوگ نکلے ہیں, انشاءاللہ لاکھوں لوگ نکلیں گے پاکستان کی حقیقی آزادی کے لیے, عمران خان کے ساتھ پاکستان کے لیے انشاءاللہ تعالیٰ. ټول ملګرو ته خواست دي مونږ ټایم دي جمعتونو کې جمع ولاړ دي, نه به ناره وکړي او نه به سدن سو آواز کوي. Vale, canal, salir a Pacífico. Mira que acá vale, adelante.